अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के जो रिजल्ट्स हैं उनके नताइज पे क्या आपको हैरत हुई? मेरा ये ख्याल है कि ये नताइज हैरान कुन नहीं है, ये एक्सपेक्टेड है। और आज इन एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स जो हैं इनका तज्जिया होना ज़रूरी है और वो पूरी सिचुएशन जो है देखने की ज़रूरत है जिसकी वजह से ये सारे रिजल्ट्स आए हैं। इस सिलसिले में पहली बात तो ये है जो ज़हन में रखनी चाहिए कि पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन का और इलेक्शन प्रोसेस का एक पैटर्न है और पाकिस्तान में चूंकि इलेक्शन रिफॉर्म्स अभी नहीं हुए हैं और काफ़ी अरसे से इस पर बात तो हो रही है, लेकिन इस पे रियलिटी में काम नहीं हुआ है। इस वक्त जो हमारे पास इलेक्शन का पूरा प्रोसेस है उसको सामने रख के आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पाकिस्तान में इलेक्शन किस किस्म के होते हैं। इसलिए गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जो भी हमें नजर आया और इलेक्शन के बाद जो नताइज नजर आए उसमें कोई हैरानगी की बात नहीं, एटलीस्ट मुझे कोई हैरानगी नहीं हुई। पहली बात तो यह है कि पाकिस्तान के अंदर बड़े अरसे से आप हिस्ट्री उठा लें, माजी का रिकॉर्ड देख लें, उसमें आपको गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और बाय इलेक्शंस जो हैं उसमें वो पार्टियां और वो कैंडिडेट्स आपको जीतते हुए नजर आएंगे जो हुक्मरान पार्टी से जिनका ताल्लुक होगा। इसलिए गिलगित में भी जाहिर है हुक्मरान पार्टी पीटीआई है, उसको ही जीतना था और कश्मीर में भी इस तरह होता है और मोस्टली हमारे बाय इलेक्शन जो होते हैं उसके रिजल्ट्स भी हुक्मरान पार्टी के हक में ही आ रहे होते हैं। तो पहली बात तो ये है कि इसमें कोई हैरानगी की बात नहीं है। दूसरी बात ये है कि पाकिस्तान में इलेक्शंस के अंदर जो धांधली होती है वो सिर्फ हुक्मरान पार्टी नहीं करती। जहाँ जहाँ जिस पार्टी का जोर चलता है वो धांधली के मुख्तलिफ नित नए तरीके जो है वो डिज़ाइन करती है और वहाँ पे जीतने की भरपूर कोशिश करती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून जो है वो बड़ी पावरफुल पार्टियां हैं और मुख्तलिफ इलाकों में उनका बहुत ठीक ठाक किस्म का असर रहा है। बहुत सारे इन इलाकों में कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं जो पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग नून के सामने इलेक्शन लड़े होते हैं, लेकिन होता ये है कि जहाँ जिस पार्टी का होल्ड है, जहाँ जिस पार्टी का असर है, जो पार्टी हुकूमत में है वो अपने सारे ज़राए इस्तेमाल करती है वहाँ से इलेक्शन जीतने के लिए। अब चूंकि इस्लामाबाद पे पीटीआई की हुकूमत है तो उसने भी अपने तौर पे इस टाइप के तरीके, इस टाइप के जो पूरे मेथोडोलॉजी है वो इस्तेमाल की और ज़ाहिर के डिज़ाइन रिजल्ट आए। दूसरी बात है कि पाकिस्तान के इलेक्शन में आपने देखा होगा कि लास्ट जनरल इलेक्शंस पे इंडिपेंडेंस की एक बड़ी अच्छी खासी तादाद जो है वो जीत के आती है। अब इशू ये होता है कि इंडिपेंडेंस जब जीतते हैं तो उनकी जीत भी बड़ी डिज़ाइन तरीके से बड़ी प्री प्लान होती है, क्योंकि ये जो इंडिपेंडेंस है, ये जो आज़ाद कैंडिडेट्स जीत के आते हैं, ये गवर्नमेंट फॉर्मेशंस में बड़ा पार्ट प्ले करते हैं और ख़ास तौर पे इलेक्शन को जो लोग मैनेज कर रहे होते हैं, इलेक्शन के बाद किसकी हुकूमत आनी है उसके लिए जो फोर्सेस प्लान कर रहे होते हैं उनके लिए ये एक एन ब्लॉक वोट होता है कि जिस पार्टी को हुकूमत में लाना है इंडिपेंडेंस की ज़्यादातर तादाद जो है वो उस पार्टी में चली जाती है। तो ये ट्रेंड भी गिलगित बल्तिस्तान की इलेक्शन के रिजल्ट्स में हमें नज़र आया। वो वही ट्रेंड है जो पाकिस्तान में बड़े अरसे से चला आ रहा है। और दूसरा, इस इलेक्शन को देखने का एक और एस्पेक्ट भी है, वो ये है कि दो बड़ी इंपॉर्टेंट पार्टियां, उनके लीडर्स जो है वो गिलगित बल्तिस्तान में मैदान में थे और वो बड़ी कॉम्प्रिहेंसिवली अपनी कैंपेन कर रहे थे। एक थे बिलावल भुट्टो जरदारी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सरबराह हैं, और दूसरी मरियम नवाज साहबा जो मुस्लिम लीग नून की रूह रवा है। और इस वक्त नवाज शरीफ के बाद अगर मुस्लिम लीग नून का कोई नया तारुफ है तो वो यकीनन मरियम नवाज का है। बिलावल भुट्टो कोयटा का जलसा छोड़ के गिलगित पहुंचे थे और उन्होंने बड़ी कॉम्प्रिहेंसिव किस्म की वहाँ पे कैंपेन की
آپ ان کے جلسے دیکھیں گے، ان میں شرکت جو تھی وہ بہت بڑی تھی، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک اثر ہے گلگت بلتستان میں، نو ڈاؤٹ، پر جب بلاول جاتے ہیں بے نظیر بھٹو کے بیٹے کی حیثیت سے جاتے ہیں، پارٹی کے سربراہ کی حیثیت سے جاتے ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کا بہت بڑا حصہ گلگت جاتا ہے، تو یقیناً موبلائزیشن تو ہوگی۔ اسی طرح آپ نے دیکھا کہ مریم نواز بھی وہاں پہ گئی، وہاں پہ مسلم لیگ نون کے بہت سارے لیڈرز نظر آئے، تو وہاں پہ انہوں نے بھی اچھی خاصی موبلائزیشن کی۔ تو پی ڈی ایم کی دو جو پارٹیاں تھیں اور امپورٹنٹ پارٹیاں جو ہیں ان کی لیڈرشپ وہاں پہ تھی، تو گلگت بلتستان جو ہے بیسیکلی ایک ایسا بیک یارڈ بنا جہاں پہ پی ڈی ایم کی جو کمپین چل رہی ہے اس کو وہاں سے آگے بھی بڑھایا گیا۔ دوسرا معاملہ، اگر واپس ہم بلاول کی طرف آئیں تو یہ چیز ذہن میں رکھنے کی ہے کہ بلاول بھٹو زرداری کے لیے یہ بہت بڑا ٹیسٹ کیس تھا۔ بہت سارے لوگ کہہ رہے تھے کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی گلگت سے جیتی تو بلاول کی کامیابی میں ایک ڈسٹنکشن نظر آئے گا۔ کامیابی ایک حوالے سے تھی کہ انہوں نے بڑی سکسیسفل قسم کی کیمپین چلائی اور جو پاکستان کے امپورٹنٹ ایشوز ہیں وہ وہاں کے رکھے، اور وہاں پہ بہت اچھی موبلائزیشن انہوں نے کی، لیکن الیکشن جیتنا ہی بیسیکلی ایک بڑا آبجیکٹو ہوتا ہے جو وہ نہیں جیت سکے۔ اب بلاول اس کو اپنی کامیابی سمجھیں گے یا ناکامی سمجھیں گے وہ اور بات ہے۔ پیپلز پارٹی ان نتائج کو کیسے دیکھ رہی ہے، اس کا آفیشیل معاملہ تو یہ ہے کہ جی یہ الیکشن چوری کیے گئے ہیں، اور اسی طرح مسلم لیگ نون کا بھی خیال ہے۔ لیکن بلاول کے حوالے سے یہ چیز بڑی امپورٹنٹ تھی، بہت سارے لوگ دیکھ رہے تھے کہ وہ یہ الیکشن کیسے جیتتے ہیں، لیکن پاکستان کے حالات میں گلگت کا الیکشن جیتنا اتنا آسان بھی نہیں تھا۔ جو پورا ایک سیٹ اپ یہاں پہ ملک کے اندر موجود ہے اس کو توڑنا اتنا آسان بھی نہیں ہے۔ تو پیپلز پارٹی کے لیے ایک چیز ضرور بچی کہ پیپلز پارٹی اب جو ہے وہ پی ڈی ایم کے جو نیکسٹ پاور شوز ہیں، جو پشاور میں بھی آ رہا ہے، اس کے بعد لاہور میں آ رہا ہے، وہاں پہ پیپلز پارٹی کے پاس بات کرنے کے لیے ایک اور پوائنٹ نکل آیا ہے کہ جی دیکھیں ہمیں گلگت میں جیتنے نہیں دیا۔ یہ چیز کہیں پہ اور جگہ پہ بھی تھوڑی بہت اثر کر سکتی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی بڑے پاورفل سرکلز میں جہاں پہ ڈیل کر رہی ہوتی ہے وہاں پہ یہ کہے کہ جی دیکھیں آپ لوگوں نے ہمیں وہاں سے جیتنے نہیں دیا۔ بلاول بھٹو زرداری کے علاوہ مریم نواز صاحبہ، ان کو بھی بات کرنے کا موقع ہوگا، اور آپ دیکھیں گے کہ نیکسٹ جو جلسے ہیں ان میں مریم نواز بھی، لیکن مسلم لیگ نون کے ہمارے سارے لوگ کہتے ہیں کہ مسلم لیگ کے کچھ لیڈرز وہاں پہ چھوڑ کے گئے تھے، ان کا بھی یقیناً اثر ہوا، لیکن میرا یہ خیال ہے کہ اگر وہ ہوتے بھی پارٹی میں تو ریزلٹس پہ اتنا بڑا اثر نہیں آتا۔ اب پی ٹی آئی وہاں سے میجارٹی پارٹی کے طور پہ جیتی ہے اور دوسری میجارٹی انڈیپینڈنس کی ہے، تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ گلگت میں حکومت کس کی ہوگی۔ دوسرا ایشو یہ ہے کہ گلگت میں حکومت بنانا کوئی اتنی بڑی بات نہیں تھی اور اتنا کوئی بڑا ڈسٹنکشن نہیں تھا اینی ویز، لیکن وہ گراؤنڈ ضرور تھا جہاں پہ ایشوز کو ڈسکس کیا جائے اور مجموعی طور پہ جو اپوزیشن کی موومنٹ ہے اس کو اور آگے لے جایا جائے کمپین کے حوالے سے۔ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون ایون حکومت جو ہے وہ گلگت بلتستان میں بہت سارے وعدے ایسے کر رہی ہوتی ہے جو صرف وعدے ہی رہ سکتے ہیں۔ اس کا ریزن یہ ہے کہ یہ جو علاقہ ہے ابھی تک ڈسپیوٹڈ ہے اور وہاں پہ بہت ساری چیزیں ہونی ہیں۔ جب گلگت بلتستان کو پرماننٹلی ایک پروونس بنانے کی بات ہوتی ہے تو دو چیزیں ذہن میں آتی ہیں۔ ایک چیز تو یہ ہے کہ یا تو یہ صرف لالی پاپ ہے جو وہاں کے لوگوں کو دینا ہے، یا تو پردے کے پیچھے کچھ ایسا طے ہوا ہے جس کی بنیاد پہ یہ پارٹیز یا حکومت یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ ہم گلگت بلتستان کو جو ہے وہ پاکستان کا ایک کنسٹیٹیوشنل صوبہ بنائیں گے۔ کنسٹیٹیوشنل صوبہ کس طرح بنے گا اس کا ایک پروسیس جو ہے وہ علیحدہ ہے جو آئین میں انشرائنڈ ہے، لیکن بہت سارے لوگ اس سارے
وعدوں کو انڈین ہیلڈ کشمیر کے اندر جو صورتحال ہے اس کو سامنے رکھ کے بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں، اس کا تجزیہ کر رہے ہوتے ہیں. اینی ویز گلگت بلتستان کی الیکشن اب ختم ہو گئی، اس کے ریزلٹس آ گئے. اب ان پارٹیوں کے پاس جو ہے وہ احتجاجی تحریک میں عمران خان کو گھر بھیجنے کی تحریک میں ایک اور پوائنٹ ایڈ اپ ضرور ہوا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ پشاور میں 22 تاریخ کو یہ پارٹی جو ہے وہ کس طرح اپنا موقف رکھتی ہیں اور آگے سچویشن جو ہے اس کو کس طرح کیپٹلائز کرتی ہیں.